सिबगतिल्लाह मन अहसन मिनल्लाह सिबगतन व नहनु लाहु आबिदून। जब परवरदिगार की अनायत ख़ास हो तो अता होने वाला इल्म आपके अंदर उबलने लग जाता है और जोश व वलवला इस कदर पैदा हो जाता है कि इर्द गिर्द चलते फिरते लोगों को रोक रोक कर इल्म का जाम जो है वो पिलाने लग जाता है। आज इंशाअल्लाह आपको इंतहाई लुत्फ़ आएगा क्योंकि आज मैं आपसे किए गए वादे के मुताबिक उस इल्म से आपको रोशनास करवाने वाला हूँ जिसके बारे में मैंने ये दावा किया था कि लाखों में से एक शायद इस इल्म का शनासा हो। बहरहाल ये मत भूलिएगा कि मैंने एक और भी अहम बात आपको बताई थी, वो ये कि इस इल्म की खूबी ये है कि ये उन अहले इल्म की दस्तरस में आ सकता है जो अहले ईमान हो, साहबाने करदार हों और अल्लाह के रंग में रंगे हुए हों, यानी सिबगतिल्लाह की मेराज पर पहुंचने की कोशिशों में सरगर्दा हों। आज मैं जिस इल्म पर बात करने जा रहा हूं उस इल्म का नाम है इल्मुन नफ्स। जी हां, इल्मुन नफ्स। ये इल्म अहले बैत रसूल के मकतब से जारी हुआ है। इल्मुन नफ्स दरअसल एक समंदर है और इस इल्म का माहिर किसी भी हिसाब किताब के बगैर कुछ लिखे पढ़े हालात ज़माना को आने वहद में समझकर अपने हर सवाल का जवाब हासिल कर सकता है। गोया कि वो चश्मदीद मंजर बयान कर रहा हो जिसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती। जितना मैं इसके बारे में जानता हूं, जो मैंने पढ़ा है, उसके मुताबिक ये नफ्स की रफ्तार पर कंट्रोल का इल्म है। जैसा कि इस इल्म का नाम इल्मुन नफ्स है, लिहाजा इसकी वजाहत के लिए कुरान से रहनुमाई लेते हुए सबसे पहले ये जानते हैं कि नफ्स के बारे में कुरान क्या कहता है। मैं चंद आयात की तर्जुमा के साथ तलावत कर रहा हूं जिसके जरिए हम नफ्स की हकीकत व अजमत को जान पाएंगे। अल्लाह नफ्स का खालिक है। और नफ्स क्या है? नफ्स रूह का दूसरा नाम है। जबकि ये हमारी सांस का आना और जाना, जो हमारी रूह और जिस्म के दरमियान जो रिश्ता है उसको बनाए हुए है। गोया नफ्स, रूह और सांस एक ही कुव्वत के तीन मुख्तलिफ नाम हैं। सूरह शम्स में अल्लाह ताला फरमाता है वह नफ्स वमा सव्वाहा, कसम है नफ्स की और जिसने उसे दुरुस्त बनाया। याद रखें, अल्लाह ने जब जब और जिस चीज की कसम खाई है उस चीज की मंजिलत की पहचान हमारे दिलों में पुख्ता और मजबूत करने के लिए खाई है। और मैं अपनी पिछली वीडियो में भी ये कह चुका हूं कि अल्लाह किसी ऐसी चीज की कसम नहीं उठाता जिससे हम मानूस ना हो या वो हमारे लिए मुसख्खर ना कर रखी हो। और यहां अब नफ्स की यानी रूह की और उसके खालिक की यानी खुद अल्लाह अपनी कसम उठाने के बाद कहता है, सूरह क़यामा कुरान पाक की 75 सूरत है और उसकी 2nd आयत है, वला उक़सिमु बिन नफ्सिल लवामा, और मुझे उस नफ्स की कसम है जो अपने ऊपर मलामत करे। किस कदर अजीम है वो ज़ात जिसने हमें अपना सबसे प्यारा तोहफ़ा अपने महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी रहमत की शक्ल में हमें दिए और उनके साथ वो किताब भी दी कि जिसको पढ़ते हुए अहले ज़ौक़ का ये आलम होता है कि वो अल्लाह की शान को महसूस करते हुए उसके इश्क में गिरफ्तार हो जाता है और फिर वो अल्लाह के रंग में डूब जाता है। लिहाजा यहां उस शख्स की, उस इनफरादी शख्सियत की कसम अल्लाह ताला उठा रहा है जो अपने नफ्स पर इस कदर कंट्रोल रखता है कि जब जब ये नफ्स उसको भटकाने की कोशिश करता है तो उसे ज़ेर कर लेता है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की एक मुझे हदीस याद आ गई। आप फरमाते हैं कि नफ्स वो घोड़ा है जिसे बेलगाम छोड़ दो तो वो दौड़ता दौड़ता तुम्हें जहन्नम की घाटी में उतार देगा, और अगर उसी घोड़े की लगाम किसी हुनरमंद सवार के हाथ में हो
تو وہ گھوڑا دوڑتا دوڑتا اسے جنت کی وادی میں اتار دے گا۔ اللہ اعلاناً اگلی جو میں آیت آپ سے بیان کرنے جا رہا ہوں اس میں اپنے اس بندے کی توصیف بیان کر رہا ہے جس نے ہجرت کی رات بستر پیمبر پر سو کر خود کو اس آیت کا حقدار قرار دلوایا۔ سورہ بقرہ کی آیت ہے 207، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اور لوگوں میں کوئی وہ ہے جو اللہ کی رضا تلاش کرنے کے لیے اپنی جان بیچ دیتا ہے۔ آخری ایک جو ریفرنس کے طور پہ میں آیت استعمال کرنے جا رہا ہوں وہ سورۃ الفجر کی یہ آیت ہے جو آپ نے بہت جو ہے بار اس کو سن رکھا ہوگا۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اے نفس مطمئنہ، اے اطمینان پانے والی روح، اپنے رب کی جانب اس حال میں واپس آ کہ تو اس سے راضی اور وہ تجھ سے راضی، پھر میرے خاص بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ یہاں نفس مطمئنہ کی منزلت بیان کر دی اور بتا دیا کہ نفس مطمئنہ کے مقام پر پہنچ کر بندہ اللہ سے راضی اور اللہ اپنے اس بندے سے راضی، اور اللہ کہتا ہے کہ پلٹ آ اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ یاد رکھیے گا کہ میں نے قرآن سے نفس کا تعارف، اس کی خوبیاں، اس کا مقام اور درجات بیان کرنے کی کوشش کی ہے، اور ہم جان پائے ہیں کہ پروردگار کی بارگاہ میں نفس کا یہ مقام ہے کہ وہ اس کی قسم کھا رہا ہے۔ پھر جو خود کو جو ملامت کرتا ہے اپنی جو ہے نفس کو، اس کی اس ملامت کرنے کو اس کی اعلیٰ صفت قرار دیتا ہے، اور پھر نفس کی خوبی جو ہے وہ باہر آتی ہے کہ وہ راہ خدا میں قربان ہو جانا اپنا اعزاز سمجھتا ہے، اور آخر میں انعام کیا پاتا ہے؟ وہ اپنے رب سے راضی اور اس کا رب اس سے راضی، اور اس سے بڑی شان سے جو ہے دعوت ملتی ہے پروردگار کی بارگاہ سے کہ اے اطمینان پانے والی روح میری جنت میں داخل ہو جا۔ اب چلتے ہیں میری دوسری جو اس میں جو ہے موضوع، وہ ہے سورج اور چاند۔ سورج اور چاند کی نسبتوں کی جانب، اس کی قدر و منزلت اور وجود آدم سے اس کے رشتے کی جانب آگے بڑھتے ہیں کہ وہ کیسے اللہ تعالیٰ سورج اور چاند کے متعلق فرما رہا ہے کہیں پہ کہ سورج اور چاند اپنے حساب سے چل رہے ہیں۔ سورہ رحمان میں جو ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الشمس والقمر بحسبان، یعنی سورج اور چاند ایک حساب مقرر سے چل رہے ہیں۔ اور سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورج اور چاند کو تمہارے تابع کر دیا۔ پھر سورہ قیامہ 75 نمبر آئی تھنک وہ سورت ہے، وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، اور سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں گے۔ اب آگے جو کہنے جا رہا ہوں اسے انتہائی غور سے سنیے گا، کیونکہ اب میں علم النفس کے متعلق بات کرنے جا رہا ہوں۔ ہماری سانس جس پر ہماری زندگی کا انحصار ہے، اس کی ابتدائی دو اقسام ہیں، شمسی اور قمری۔ جب آپ دائیں نتھنے سے سانس لیتے ہیں تو اسے کہتے ہیں شمسی نفس، اور جب بائیں نتھنے سے سانس لیتے ہیں تو اسے کہتے ہیں قمری نفس۔ قدرت نے ان دونوں قسموں کو مساوی وقت میں تقسیم کیا ہے۔ شمسی نفس کا وقت بھی 2 گھنٹے ہے، اور پھر قمری نفس کا وقت شروع ہوتا ہے، وہ بھی 2 گھنٹے ہے۔ آپ خود مشاہدہ کریں کہ ایک نتھنے سے سانس قدرتی طور پر آپ کو زیادہ چلتا ہوا محسوس ہوگا اور دوسرے سے ذرا کم ہوگا۔ جس نتھنے سے سانس زیادہ نکلتا ہوا محسوس ہو وہی اس وقت ڈومینیٹڈ نفس ہوگا۔ ان دونوں نفسوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے 2 گھنٹے کا وقت مقرر کر رکھا ہے۔ اگر صبح 10 بجے شمسی نفس چل رہا ہے تو 12 بجے قمری نفس کا وقت شروع ہو جائے گا، اور اگر دونوں نفسوں کا وقت کسی روز کم یا زیادہ ہو جائے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ مستقبل قریب میں کسی اچھی
یا بری بات کی آپ توقع رکھ سکتے ہیں. اور یہ تغیر نفس زندگی کے مختلف امور کی پیشگوئی ہوتی ہے. کائنات میں شمس و قمر کی حکومت جو ہے وہ چل رہی ہے اور اللہ بھی شمس و قمر کی قسمیں اٹھاتا ہے. حیات کا جو اضطرار، یہ سکون و راحت کا دار و مدار انہی نفوس شمس و قمر پر ہوتا ہے. اگر کسی وقت قمری حکومت کا وقت کم ہو جائے تو سمجھ لینا چاہیے کہ جلد ہی کوئی ناگہانی آفت آنے والی ہے. کشت و خون، لڑائی جھگڑا یا مقدمہ بازی شروع ہونے والی ہے. کیونکہ کبھی کبھی شمسی دور کے ختم ہونے پر قمری دور کے آغاز سے پہلے 3 ساعتیں آ جاتی ہیں، اور ان 3 ساعتوں کا وقت قدرت نے مقرر نہیں کیا، کیونکہ شمسی دور کے بعد قمری دور کا شروع ہونا لازم تھا، مگر یہ 3 ساعتیں درمیان میں آ گئیں، خوامخواہ آ گئیں، جن کا کوئی وقت مقرر نہیں تھا، بس آنی تھی، آ گئیں. ان میں سے پہلی ساعت جو ہے اس کا نام ہے ساعت زحل، اور دوسری ساعت کا نام ہے ساعت مریخ، اور تیسری ساعت کا نام ہے ساعت مساویہ. اگر شمسی سے قمری اور قمری سے شمسی دور اوپر نیچے چلتا رہے تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ آپ نہایت آرام سے، وقار سے، نعمتوں سے، راحتوں سے بھرپور زندگی گزارتے چلے جا رہے ہیں. اب ان ساعتوں کے متعلق بتاؤں تو پہلی ساعت، ساعت زحل، انتہائی نحس ہے. دوسری ساعت، ساعت مریخ ہے. اس دور میں قتل و غارت، کشت و خون کی جو ہے کثرت ہو جاتی ہے. اور تیسری ساعت، ساعت مساویہ ہے، جو ساعت مریخ سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اور علم نفس کے ماہروں کے جو ہے مطابق دنیا میں جتنی بھی قتل و غارت، لڑائی جھگڑے اور فسادات کے واقعات ہوتے ہیں وہ سب ساعت مریخ اور ساعت مساویہ کا نتیجہ ہے. مگر ان دونوں ساعتوں میں فرق یہ ہے کہ ساعت مریخ میں انسان غالب رہتا ہے اور مغلوب نہیں ہوتا، جبکہ ساعت مساویہ میں اگر فساد کھڑا ہو جائے تو انسان مغلوب ہو جاتا ہے. لہذا اس وجہ سے سانس کا یہ حصہ جو ہے وہ انتہائی خطرناک ہے. اس دور میں انسان غصے میں اکثر پاگل ہو جاتا ہے اور انسان سے حرکات کبھی سرزد ہونے لگ جاتی ہے. یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ ہر بشر پر یہ 3 ساعتیں ضرور آتی، بلکہ جن کا مزاج معتدل ہوتا ہے، اعتدال پر رہتا ہے، ان کا نفس شمسی فوراً ہی نفس قمری پر وہ منتقل ہو جاتا ہے. مگر جب نفس اعتدال پر نہ ہو اور غلیظ اور فاسد شر بدن میں موجود ہو تو پھر یہ دور درمیان میں ضرور آتا ہے. یہاں سے آگے بڑھنے سے پہلے چاہیں تو اس ویڈیو کو روک لیں اور کچھ لمحوں کے لیے ریلیکس ہو جائیں اور محسوس کریں کہ جو کچھ میں نے کہا ہے وہ پریکٹیکلی کر کے دیکھیے. کیا آپ جو سانس لے رہے ہیں کہیں یہ آپ کو اپنی روح یا کہہ لیں کہ آپ کے نفس سے کسی بھی طرح انگیج ہوتا ہو محسوس ہو رہا ہے؟ اگر آپ یہ سب کر لیں یا کر چکے ہیں تو اب مزید اس کو اور بہتر طریقے سے جان لیں کہ نفس جو ہے اس کی 4 قسمیں ہیں: ناسیہ سباتیہ، حسیہ حیوانیہ، ناطقہ قدسیہ، کلی الہیہ. آپ شاید ان ناموں کو سن کر الجھ گئے ہوں کیونکہ یہ نام آپ نے عام زبان میں استعمال ہوتے نہیں دیکھے اور نہ ہی آپ ان کا مطلب جانتے ہوں گے. لہذا جو میں آگے بتانے جا رہا ہوں اس سے بہت بڑی مشکل آسان ہو جائے گی اور پکچر کچھ واضح ہونے لگے گی. یہ جو 4 قسمیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، ان 4 قسموں کی جو ہے ان کی اپنی 5 قوتیں ہیں. 4 قسمیں ہیں، 4 قسموں کی اپنی 5 قوتیں ہیں. ناسیہ سباتیہ کی 5 قوتیں کیا ہیں؟ جاویہ، ماسکہ، ہاضمہ، دافعہ، مرکبہ. حسیہ حیوانیہ جو ہے اس کی 5 قوتیں کون سی ہیں؟ سامعہ، باصرہ، ذائقہ، شامہ، لاسا. ناطقہ قدسیہ کی 5 قوتیں کون سی ہیں؟ فکر، ذکر، علم، حلم، نیابت. اور کلی الہیہ کی 5 قوتیں جو ہیں وہ کیا ہیں؟
बका फिल फना, यानी फना में बका की जुस्तजू। नाम फिल सका, यानी तकलीफ में राहत की लज्जत। अज फिल जल, यानी जिल्लत में इज्जत का परतो। फकर फिल गना, यानी फकीरी में अमीरी की शान। सबर फिल बला, यानी बलाओं के आने पर सबर का नमूना बनना। अब शुरू से आखिर तक जो बातें मैं जो आपसे बता पाया हूं, आप समझ पाए हैं, उनके नोट्स बना रहे। क्योंकि कोई भी अगर स्टूडेंट भी है तो अपनी जब क्लास में जाता है, कोई लेक्चर लेता है, तो वो उसकी जो उसने लेक्चर लिया होता है उसको 100% तो बेहतर तौर पर अंडरस्टैंड नहीं ना कर पाता, बल्कि उसे सबक को बार बार दोहराना पड़ता है, एक एक बात को कई कई बार सुनकर जज्ब करना पड़ता है और फिर प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तब कहीं जाकर वो इस काबिल होता है कि ना सिर्फ सब्जेक्ट को समझ सके बल्कि उस पर अपनी महारत हासिल होने वाले नतीजे दिखाकर अपनी सलाहियतों का एतराफ़ करवा सके। मुझे नहीं मालूम कि आप में से कितने लोग इस अहले बैत रसूल से वाबस्ता इल्म की गहराइयों में उतरे होंगे, मगर आपकी आसानी और इस इल्म की अजमत और हक्कानियत को समझने के लिए आपको बताता चलूं कि जो मौजूदा दौर में अमली तौर पर इसका एक मुख्तसर सा हिस्सा मजहब हिंदू मत में आपको मिलेगा, योगा के नाम से। अगर आप इसके बारे में पढ़ें तो आप जान पाएंगे कि योगा सांस के कंट्रोल से मुंसलिक है। योगा की मुशक्कतों में प्राणायामा, मैं अगर गलत नहीं बोल रहा तो प्राणायामा खास तौर पर सांस के कंट्रोल पर मबनी होता है। प्राणायामा में मुख्तलिफ तकनीकें शामिल हैं जो सांस की गहराई, रफ्तार और नमूना को कंट्रोल करती हैं। ये तकनीकें जिस्म और दिमाग को सुकून देने, तनाव कम करने और जिस्मानी व ज़हनी सेहत को बेहतर बनाने में मदद देती है। तो जब योगा आपके जिस्म को ये फायद फराहम करता है तो फिर देखिए इल्मुन नफ्स क्या दावा करता है। इल्मुन नफ्स कहता है कि जब वो आपको नवाजेगा तो वो इल्म उसको ये अता कर देगा कि वो बगैर किसी हिसाब किताब के, बगैर कुछ लिखे पढ़े, हालाते ज़माना को आने वाहद में समझकर अपने हर सवाल का जवाब हासिल कर सकेगा। गौर कीजिए, अमल के मैदान में कूदिए, खुद को पहचानने की कोशिश कीजिए, इस यकीन के साथ कि आपके बढ़ते कदम हर गांव पर नई दुनियाओं के दरवाजे आप पर खोलते चले जाएंगे। बस चलने का इरादा करें, यकीन जानिए बहुत कुछ है, अभी बहुत कुछ है आपसे कहने को, बहुत कुछ है जो आपकी सोचने समझने की सलाहियतों को पॉलिश करता है। इंशाअल्लाह ज़िंदगी ने साथ दिया तो ये सिलसिला जारी रहेगा। और ये जो है दिन है कुर्बानी के, तो एक आपको बताता चलूँ कि अगर आप मगरिब के बाद नमाज अदा करने के बाद अगर आप 7 बार ये पढ़ें, या रज़्ज़ाक़ो, या रहमानो, या मुइज़्ज़ो, या गफ़्फ़ार, तो ये आपकी रिज़्क़ की वुसअत के लिए बहुत बेहतरीन एक तोहफ़ा है। इसको अगर आप याद रखें, अपने गिरदोनवाह के लोगों का ख्याल रखिएगा, उनके आप पर हकूक़ होते हैं, उनके हक़ अदा करते रहें। इंशाअल्लाह जल्द आपसे अगली नशिस्त में मुलाकात होगी। इस वीडियो के जो है देखते हैं कि आप उस पर किस तरह का रिएक्ट करते हैं, क्या आपको इसमें से समझ आती है और क्या आप मुख्तलिफ जो है अपनी फाइंडिंग्स इस पे देते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह फिर बात होगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद।